أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكديه الإعطاء والجود. إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مغموم ما خلا. جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأغاليل أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. كفران نعمت کے عنوان پر یہ ساتویں تقریر ہے. میں اپنی کجمج بیانی کا معترف ہوں اور مجھے اس امر کا احساس ہے کہ میں نے عنوان کا حق ادا نہیں کیا. لیکن یہ کوشش جاری ہے کہ اس عنوان پر جس قدر ہم وسائل علمی رکھتے ہیں ان ذرائع سے وہ تمام معلومات بہم کریں کہ جن سے ہماری فکر مستقیم ہو جائے اور غور و فکر کے لیے ایک راہ معین ہو. کل کی تقریر میں ایک آیت زیر بحث تھی اور وہ یہ کہ جہاں خداوند علی اعلی نے ظاہری اور باطنی نعمتوں کا ذکر فرمایا اور ارشاد ہوا الم ترو ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض و اسبغ علیکم نعمہ ظاہرۃ و باطنۃ و من الناس من یجادل فی اللہ بغیر علم ولا ہدن ولا کتاب منیر. تم نے دیکھا کہ تمہارے لیے زمین و آسمان کی ہر شے کو مسخر کر لیا گیا ہے اور تم پر ظاہری اور باطنی نعمتیں ہم نے مبذول کر دی ہیں، لیکن انسانوں میں کچھ لوگ ہیں جو اللہ سے جدال کرتے ہیں. وا
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ، نہ ان کے پاس کوئی علم ہے نہ ہدایت ہے نہ کوئی روشن کتاب ہے، مگر اس کے باوجود وہ الہیات میں دخیل ہے، اس کے باوجود وہ مسائل مذہب میں اپنے آراء کو اور اپنے قیاس کو استعمال کر رہے ہیں، بغیر علم وہ دین و دیانت کے متعلق گفتگو کرنا چاہتے ہیں، ایسے بھی لوگ ہیں۔ قرآن مجید میں وہ آیتیں جو وَمِنَ النَّاسِ سے شروع ہوتی ہیں وہ بہت ہی غور اور فکر کے قابل ہیں۔ ایک تو یہی آیت ہے، دوسرے سورہ حج میں پھر ارشاد ہوا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ، اور انسانوں میں وہ لوگ بھی ہیں جو اللہ کی راہ میں جدال کر رہے ہیں بغیر علم کے، اور ہر خودکار شیطان کے اغوا میں وہ آ جاتے ہیں۔ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ، یہ سورہ حج ہے کہ انسان میں وہ لوگ بھی، ظاہر ہے کہ انسانیت کے مراتب کا اگر کوئی قائل نہ ہو تو صحیح معنی میں ہم اس کو ذی عقل و ذی فہم تو کہہ نہیں سکتے، اس لیے کہ پروردگار نے خود اپنے اسماء میں سے ایک نام اپنا بیان کیا، رفیع الدرجات، درجوں کا بلند کرنے والا، ذو العرش، یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده، اپنے امر سے روح کو اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے نازل کرتا ہے، وہ درجوں کا بلند کرنے والا ہے۔ سورہ انعام میں ارشاد ہوا تھا کہ تِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ، ہم نے یہ اپنی حجتیں تھیں جو ابراہیم کو ہم نے عطا کیں، اور ہم جس کے درجے کو چاہتے ہیں بلند کر دیتے ہیں۔ قرآن مجید میں مدارج کے فرق پر گفتگو ہے، قرآن مجید نے بتلایا ہے کہ درجے سب کے الگ الگ ہیں، ایک درجے پر سارے انسان نہیں ہیں، علماء، اولیاء، صوفیاء کرام سبوں نے اس بحث میں حصہ لیا ہے، سب سے زیادہ دلچسپی مولانا روم نے لی ہے کہ انہوں نے اپنی نظم کا ایک بہت بڑا حصہ اس بحث کی نظر کیا ہے، کہ جہاں وہ یہ بتلاتے ہیں کہ انسان اگر فرق مراتب نہ کرے تو کیا ہو جائے، فرق مراتب نہ کرے تو کیا ہو جائے، اپنے غزل کے دیوان میں ایک شعر کہا، ہر مرتبہ از وجود حکم دارت، وجود میں ہر مرتبے کے لیے ایک حکم ہے، گر حفظ مراتب نہ کنی زندیقی، اگر حفظ مراتب نہ ہو تو آدمی زندیق ہے۔ مثنوی میں کہا کہ جس طرح سے انسان شین یہ رے لکھتا ہے تو وہ ش
شیر بھی ہے اور وہ ایک اور شیر ہے کہ جو ہمارے اردو زبان میں شیر ہم کہتے ہیں، فارسی میں اس کو بھی شیر کہتے ہیں۔ تو گرچہ باشد در نوشتن شیر شیر، مولانا روم کہتے ہیں ہست ان شیری کے آدم می قرد، ہست ان شیری کے آدم را قرد۔ ایک شیر ہے جو آدمی جس کو پیتا ہے، ایک شیر ہے جو آدمی کو کھا جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے وہ بحث کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں کہ ہم سری با اولیاء برداشتن، انبیاء را ہم سے خود پنداشتن۔ انسانوں نے اولیاء سے برابری کا دعویٰ کیا، انبیاء کو اپنے برابر جانا، اور اس طرح سے وہ بتلاتے ہیں کہ دنیا کی مثالیں دے کر کہ کتنا انسان ایک دوسرے سے الگ ہے۔ یہ چہروں کو نہ دیکھو کہ ملتے جلتے چہرے ہیں، یہ نہ دیکھو کہ سب کو دو آنکھیں ہیں، سب کے لیے دو کان ہیں، ایک ناک ہے، منہ ہے، اور چہرہ ہے، بادی البشرا ہے، یہ نہ دیکھو۔ مولانا روم نے کہا گر بصورت آدمی انسان بدے، اگر صورت سے آدمی کو انسان کہو گے، احمد و بو جہل خود ایک سانپ بدے۔ آدمی اگر صورت میں انسان نظر آئے تو احمد اور ابو جہل بھی ایک ہو جائیں گے۔ گر بصورت آدمی انسان بدے، احمد و ابو جہل خود ایک سانپ بدے۔ تو اس طرح سے قرآن مجید نے مدارج معین کیے۔ یہ ایک مسئلہ ہے جس کو میں یہیں ختم کر رہا ہوں، مگر آپ کو تعجب ہوگا کہ یہ مسئلہ اس وقت اہم ترین وقت کا مسئلہ ہے۔ دنیا کے بعض مفکرین نے یہ طے کر لیا کہ سب انسان برابر ہیں، سب انسان برابر ہیں۔ قرآن یہ کہتا ہے کہ سب انسان اپنی طلب میں برابر ہیں، غذا کے حصول میں برابر ہیں، اور اگر غذا ان کے پاس نہ ہو تو فَمَا الَّذِينَ فُزِّلُوا بِرَادِّي رِزْقِهِمْ عَلَى مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ، جن لوگوں کو ہم نے رزق میں زیادتی کی ہے وہ بانٹ دے ان لوگوں کو، اس لیے کہ فَهُمْ فِيهِ سَوَاءٌ، انسان حصول رزق میں برابر ہے۔ مگر علم میں، معرفت میں، محبت میں، مفاہیم کو پہچاننے میں، اور اپنی فکر کے کو آگے بڑھانے میں سارے انسان ایک نہیں ہو سکتے، اور اس لیے قرآن مجید نے جگہ جگہ اس فرق کو بتلایا۔ وَمِنَ النَّاسِ، انسانوں ہی میں یہ لوگ ہیں، یعنی انسانوں ہی میں آدم بھی ہیں، نوح بھی ہیں، ابراہیم بھی ہیں، موسیٰ بھی ہیں، عیسیٰ بھی ہیں، اور انسانوں میں یہ لوگ ہیں۔ من یجادل فی اللہ بغیر علم ویتبع کل شیطان مرید، انسانوں میں یہی لوگ ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو بغیر علم اللہ کی راہ میں جدال کرتے ہیں اور ہر خودکار شیطان کی پیروی کرتے ہیں۔ اور آپ کو مجھ سے زیادہ یاد ہوگا وَمِنَ النَّاسِ سے شروع ہونے والی آیتیں، میں ذرا آپ کے حافظے کو تازہ کروں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، انسانوں میں وہ لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پہ ایمان لائے، یوم آخر پہ ایمان لائے، مگر وہ مومن نہیں ہیں۔ یعنی وہ کہہ رہا ہے میں ایماندار ہوں، اور فیصلہ قرآن کا یہ ہے کہ مومن نہیں ہے۔ کیوں؟ یخادعون اللہ والذین آمنوا، یہ اللہ کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں، صاحبان ایمان کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں۔ نعرہ تکبیر، وما یخدعون الا انفسهم، یہ کیا اللہ کو دھوکہ دیں گے، صاحبان ایمان کو کیا دھوکہ دیں گے، یہ تو اپنے نفسوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، یہ تو خود فریبی میں مبتلا ہیں، ان کو شعور نہیں ہے۔ ایسے بھی لوگ ہیں انسانوں،
آپ کو معلوم ہے قرآن مجید نے آغاز ہی کیا ہے مراتب انسان سے, آغاز قرآن مراتب انسان سے, پہلا مرتبہ ہدن للمتقین, پہلا مرتبہ متقین, الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون, لیجے متقین کی تعریف آئی. دوسرا درجہ بے اختیار آیا, انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون, یہ وہ لوگ ہیں تم ڈراؤ یا نہ ڈراؤ یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. دوسرا درجہ. تیسری بحث جب چھڑی تو اب یہ لوگ آئے, وَمِنَ النَّاسِ, اور انسان میں وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پہ ایمان لائے, رسول پہ ایمان لائے, یعنی وہ لوگ تو وہ ہیں جو ایمان لاتے ہی نہیں ہیں, وہ دوسرا درجہ ہے, یعنی یا مومن یا کافر, مگر ایک درمیان کا راستہ بھی قرآن نے نکالا, ایک درمیان کا راستہ بھی نکالا, اور کہا ایک درمیان کا راستہ یہ ہے کہ وہ اپنی زبان سے تو کہتے ہیں ہم مومن ہیں, اللہ پر اور آخرت پہ ایمان ہے, مبدا پہ اور معاد پہ ایمان ہے, لیکن وہ ماہم میں مومنین, وہ ایماندار نہیں ہے, وہ دھوکہ دے رہے ہیں, وہ دھوکہ دے رہے ہیں. اور ان کی پہچان یہ ہے, ان کی پہچان یہ ہے, یعنی وہ قرآن کی حد تک نہیں ہے, وہ نسخہ دیا ہے آپ کو بھی, وہ پہچان یہ ہے کہ اذا لقوا الذین آمنوا, جب ایمان والوں سے ملاقات کرتے ہیں کہتے ہیں ہم تو ایماندار ہیں, وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ, اور جب اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں اِنَّا مَعْكُمْ اِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ, ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, ہم ان کا مذاق اڑانے گئے تھے. تو یہ منزل ہے تیسری. اب اس کے لیے جو نام آپ طے کریں, جو نام آپ طے کریں, قرآن مجید نے نام نہیں دیا ہے اس مقام پر, اس مقام پہ نام نہیں دیا ہے. اب ایک اور بات ہے کہ سورہ منافقون میں نام دیا ہو, بہرحال یہاں نام نہیں دیا, اور اس کے بعد نشانیاں بتلائیں, اور یہ نشانی بڑی اہم ہے کہ اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا, جب ایمان والوں سے ملتے ہیں کہتے ہیں ہم ایماندار ہیں, واذا خلوا الی شیاطینہم, جب اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں, یہ لفظ شیطان کہاں استعمال ہوا ملاحظہ فرمائیے, یہ کوئی کسی خاص جنس شیطان نہیں ہے, وہ اس شیطان کی جنس نہیں ہے جس نے سجدے سے انکار کیا تھا, آپ سمجھے, یعنی یہ تو وہ شیطان ہیں کہ جنہوں نے اپنے آپ کو شیطان کی پیروی کرتے کرتے سراپا مزاحمت بنا لیا تھا, اب وہ خیر میں مزاحمت بن کر خود شیاطین ہو گئے, وہاں ایک تھا یہاں جمع ہے, وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ, جب اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں اِنَّا مَعْكُمْ, ہم تمہارے ساتھ ہیں, اِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, ان کے دلوں میں بیماری ہے, مرض ہے, اور پھر جہاں مرض ہے تو ہماری قدرت اگر چاہتی تو ہم صحت دیتے, ہماری قدرت اگر چاہتی تو ہم صحت دیتے, ہمارا منشا اگر ہوتا تو ہم صحت دیتے, مگر عقل دے کر, شعور دے کر, پہچاننے کی کیفیت دے کر, انبیاء کو بھیج کر, کتابوں کو نازل کر کے پھر بیماری کو صحت سے کیوں بدلے, ہم مسلسل اپنی حجتوں کو ختم کر دیں اور پھر ان بیماروں کو صحت بھی دیں, نہیں, فزادہم اللہ مرضا,
اللہ نے منہ پھیر لیا ان سے, ظاہر ہے ان کے مرض میں اضافہ ہو گیا, ان کے مرض میں اضافہ ہو گیا. نسبت تو بظاہر اللہ کی طرف ہے, مگر ظاہر ہے چونکہ قدرت نے نہیں چاہا کہ ان کا علاج کیا جائے. جب مرض شروع ہوتا ہے تو بڑھ جاتا ہے, اور بغیر علاج کے مرض رہے تو یقیناً بڑھے گا. تو اب انسانوں میں وہ لوگ بھی ہیں جو کبھی ادھر جا کے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے, واپس جا کے کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ. وَمِنَ النَّاسِ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهُ عَلَى حَرْفٍ, یہ سورہ حج. اور انسانوں میں وہ لوگ بھی ہیں جو شرط لگا کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں. یہ کام کر دے گا ہمارا, ہمارا یہ کام ہو جائے گا, ہماری یہ مراد بھر آئے گی, ہماری یہ تمنا پوری ہوگی, تو پھر تجھے پکاریں گے, تیری عبادت کریں. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ اِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ, اگر خیر ہی خیر پہنچتا رہے تو پھر دل مطمئن رہتا ہے ان کا. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ الْقَلَبَ عَلَىٰ وَجْهِهِ, اور اگر امتحان ذرا سا لیا گیا تو بے اختیار منہ موڑ کے بھاگتے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ اِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَىٰ وَجْهِهِ, نتیجہ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ, دنیا کا بھی خسارہ آخرت کا بھی خسارہ, کھلا خسارہ, خسران مبین. ایسے بھی لوگ ہیں کہ شرط لگا کے بندگی کرتے ہیں کہ خیر دے, اور خیر سے خیر آخرت بھی مراد نہیں ہے, خیر دنیا, خیر مادی, روپیہ دے جب عبادت کریں گے, تو شرط لگا کے عبادت کرتے ہیں کہ خیر ملے تو دل مطمئن ہو, نہ ملے تو ویسے ہی منقلب ہو جائے. خسر الدنیا والآخرہ ذلک ہوا الخسران المبین, دنیا اور آخرت میں خسارہ نہیں ہے, اللہ کو ان کی کوئی فکر نہیں ہے کہ یہ ان کو مجبور کیا جائے بندگی پر, عبادت پر, جو چاہیں کریں, جو چاہیں. ایسے بھی لوگ ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, پھر سورہ بقرہ. انسانوں میں وہ لوگ بھی ہیں کہ دنیاوی امور کے متعلق ان کی باتیں تجھ کو تعجب میں ڈال دیتی ہیں, تعجب میں ڈال دیتی ہیں, لیکن اے حبیب, وَهُوَ أَلَدُّ الْقِسَامِ, یہ بدترین دشمن ہے, بدترین دشمن ہے. اِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ, جب اس کو ذرا سا اقتدار ملتا ہے تو زمین میں فساد کرتا ہے, یُہْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ, نسلوں کو تباہ کرتا ہے, زراعتوں کو تباہ کرتا ہے. وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ, خدا فساد کو دوست نہیں رکھتا. انسانوں میں یہ لوگ بھی, اور انہی مدارج میں آ کر کوئی ترقی کی بھی صورت تو معلوم ہو کہ انسانوں میں کوئی ایسے انسان سے بھی تو روشناس کر کہ جہاں دل ہمارا بے اختیار مطمئن ہو جائے کہ ارے ہم ہی میں ایک انسان بھی ہے. قرآن نے کہا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ, انسانوں میں وہ انسان بھی ہے جو اپنے نفس کو بیچ کر مرضی مولا کو خرید لے. مدارج انسان ہے,
मैंने नाम नहीं लिया किसी का, मैंने किसी का नाम नहीं लिया, ना उन इंसानों का लिया ना इस इंसान का नाम लिया। وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ، اور انسانوں میں وہ انسان بھی ہے، مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، اپنے نفس کو بیچے، نفس کو بیچے اور مرضی الہی کو خرید لے، اور اللہ رؤوف ہے اپنے بندوں پر۔ انسانوں میں ایسے بھی لوگ ہیں، تو پھر گر حفظ مراتب نہ کنی زندیقی، اگر مرتبوں کی حفاظت نہ ہو تو ظاہر ہے کہ انسان صاحب عقل نہیں ہے، صاحب دین نہیں ہے، وہ کسی کتاب اور قانون کا پابند نہیں ہے۔ تو اب اس منزل پر پہنچ کر جب آپ نے دیکھا کہ مراتب ہیں، میں چاہ رہا تھا کہ یہ بحث کچھ اس عنوان سے آج جا رہی ہے کہ اگر میں اپنے وقت میں اس بحث کو ختم کرنے کے قابل بن سکوں تو یقیناً خود میرے ہی لیے ایک سکون کا باعث ہوگا، ورنہ پھر بحث کو ادھورا چھوڑ دینا اور اس کو کل کے لیے رکھنا وہ آپ کے دماغ پر ذرا سا بار ہوگا۔ میں کوشش کرتا ہوں، اور ظاہر ہے توفیق اللہ ہی کے طرف سے ہے اور وہی توفیق کا عطا کرنے والا ہے۔ انسانوں کے یہ مدارج کیا یہ طے نہیں کرتے کہ درجات کے مطابق نعمتیں عطا ہوتی ہوں گی؟ اگر درجے الگ الگ ہیں تو کیا عطا ہونے والی نعمتیں الگ الگ نہیں ہوں گی؟ یہ ایک بحث چھڑ گئی۔ ظاہر ہے کہ وہ جو پست درجے کے انسان ہیں ان کو تو نعمت حیات ملی، نعمت وجود عطا ہوئی، ان کو نعمت زندگی ملی، وہ نفس کھینچ رہے ہیں، وہ جی رہے ہیں، ان کا ماحول ان کی زندگی کے لیے سازگار ہے، مگر ہر آن کفران نعمت، ہر آن کفران نعمت۔ مگر جن کو نعمت باطنی مل رہی ہے، نعمت ظاہری کے علاوہ جن کو نعمت باطنی مل رہی ہے، اور جن کو ایسی نعمتیں مل رہی ہیں کہ تم کو دیتے ہیں تم تقسیم کرتے چلو، یعنی تمہارے ہاتھوں سے ہم تقسیم کروائیں گے تاکہ تمہارے پاس یہ نعمتیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باقی رہ جائیں۔ من قام للہ فیما یجب ارضہ للدوام والبقاء، جب کوئی انسان قیام کرتا ہے اس داد و دہش پر، نعمتوں کی تقسیم پر کہ اللہ سے لے نعمت کو اور بندوں کو دے دے، تو خداوند علی اعلی ارضہ للدوام والبقاء، تو نعمتیں اس کے گھرانے میں دائمی ہو جاتی ہیں، ہمیشہ کے لیے باقی رہتی ہیں۔ وَمَن لَمْ يَقُمْ فِي حَالِ مَا يَجِبْ، اور جو قیام نہیں کرتا ہے اور نعمتوں کو روک لیتا ہے، عَرَّضَهَا لِلزَّوَالِ وَالْفَنَا، تو ان نعمتوں کو زائل کر دیتا ہے اور فنا کر دیتا ہے۔ تو جن گھرانوں میں نعمتیں رہ گئیں، جن گھرانوں میں نعمتیں رہ گئیں اور جن کو نعمتیں اپنے کمال پر ملیں، انسانوں میں مدارج ہیں، مدارج ہیں، کوئی درجہ ایسا بھی ہوگا جو کامل و اکمل ہوگا، کوئی درجہ ایسا بھی ہوگا کہ جس کے ماں سوا کوئی درجہ نہ ہوگا۔ اگر مراتب ہیں، اگر مراتب ہیں تو نقص
بھی ہے اور کمال بھی ہے. اگر مراتب ہے تو کوئی ناقص ہے کوئی کامل ہے, اگر مراتب ہے تو کوئی اس درجہ کمال پر ہوگا کہ جس کے ماں باپ کوئی درجہ کمال نہیں ہوگا. تو جو ایسا درجہ رکھتا ہو یقیناً اس کو ایسی نعمتیں ملتی ہوں گی کہ جس کا اندازہ ہم بجز اس کے کچھ نہیں کر سکتے. کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. جو اس کے ہم اس کا اندازہ نہیں کر سکتے کہ ہم طلب کریں, ہم سیدھے راستے کو طلب کریں. نعمتوں کا تعین ایک مثال سے, جیسا کہ میں نے عرض کیا بحث طولانی ہے, اگر ایک ایک نعمت کو گننے کی کوشش کی جائے تو خود قرآن نے کہا ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها, اگر تم گننے پاؤ ہماری نعمتوں کو تو گن نہ سکو گے. مگر جب خود مالک بیان کرے, جب خود مالک بیان کرے کہ ہماری نعمتوں کو گنو, اس قال اللہ ہو, جبکہ اللہ نے کہا سورہ مائدہ یا عیسی ابن مریم اذکر, اے مریم کے بیٹے عیسیٰ یاد کرو نعمتی میری نعمت کو. سورہ مائدہ سے پڑھو, اس قول اللہ یا عیسی ابن مریم اذکر نعمتی علیک و علی والدتک اذ ایدتک بروح القدس تکلم الناس فی المہد و کہلا و اذ علمتک الکتاب والحکمت والتوراۃ والانجیل. اے مریم کے بیٹے ہماری نعمتوں کو یاد کرو, جبکہ ہم نے اپنی نعمتوں کو تم پر مبذول کیا, تمہاری والدہ پر مبذول کیا. نعمتی علیکہ یا عیسی ابن مریم اذکر نعمتی علیکہ وہ علی والدتک, اور تمہاری والدہ پر. پہلی نعمت ایدتک بروح القدس, تمہاری تائید کی روح قدس سے. دوسری نعمت تکلم الناس فی المہد, تم گہوارے میں لوگوں سے باتیں کرتے تھے. گہوارے میں اگر کوئی بچہ اس طرح کی حرکت کرے تو وہ نعمت ہے. تکلم الناس فی المہد و کہلا, تیسری منزل نعمت کی کہ جب تم کہولت کے عالم میں آئے تو جب بھی تمہارے کلام کا یہی عالم تھا. پھر نعمت وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ, کتاب کی نعمت دی, حکمت کی نعمت دی. وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَتَ وَالتَّوْرَاتَ وَالْإِنْجِيلَ, تورات کا علم دیا, انجیل کا علم دیا, یہ نعمت ہے. نہیں ابھی ختم نہیں. اور سنو, تم کو معلوم ہے کہ تم کو ایک اور بھی نعمت دی گئی تھی, اور وہ یہ ہے کہ تم اس امر کی کوشش کر رہے تھے, اس امر کی کوشش کر رہے تھے کہ اِذْ تَخْلُقُ لَكُمْ لَهُمْ كَحَيَّةٍ مِنَ الطِّينِ كَحَيَّةِ الطَّيْرِ, جب تم مٹی سے ایک پرندے کی صورت ان کے لیے بنا رہے تھے. بِإِذْنِي, میرے اذن سے. فَتَنْفُقُ فِيهَا فَتَكُونَ طَيْرًا, اور جب تم نے پھونکا تو ایک مرتبہ وہ مٹی سے بنا ہوا پرندہ اڑنے لگا. بے اذنی, میرے اذن سے, یہ بھی نعمت ہے. یہ بھی نعمت ہے. اے مریم کے بیٹے اس نعمت کو یاد کرو. استخلق لهم من الطين كهيئة الطير بإذني فتكون تنفق في فتكون الطيرا. وہ ہونے لگا. ہاں اور ایک نعمت, وہ تبریو الاکمہ والابرسا, تم بإذنی, تم میرے اذن سے اندھوں کو آنکھیں دیا کرتے تھے, مبروز کو شفا دیتے تھے. اور نعمت وَإِذْ تُقْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي,
تم مردوں کو جلا دیتے میرے اذن سے؟ جب ہماری نعمتیں کسی پر ہم اس طرح سے مبذول کرتے ہیں تو وہ مردوں کو جلائے، وہ اندھوں کو آنکھیں دے، وہ مبروز کو شفا دے، وہ مٹی سے پرند بنائے، اگر کوئی شک کرے تو یقیناً اس کا شک صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ یہ شرک نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا، نہ مقام خلقت شرک ہے، نہ مقام عطا حیات شرک ہے۔ حیات تم مردے کو دو گے، تم خلق کرو گے، تم شفا دو گے، یہ سب ہماری نعمتیں ہیں جو ہم نے تم پر مبذول کی تھی۔ ظاہر ہے جب تم کو نعمت دیں گے تو تم سے نعمت پانے والا تم کو آواز دے گا، عیسیٰ میرے بچے کی آنکھیں گئیں دلا دو، تم کو نعمتیں دیں گے تو پکارنے والا تم کو پکارے گا، عیسیٰ میرا جوان بیٹا مر گیا دلا دو، اور تم اس وقت یہ کہو گے غیر خدا کو تم پکار رہے ہو۔ نعمتیں ہم دے رہے ہیں، اذن ہمارا ہے، بندہ ہمارا ہے، اگر تم نے اس کو آواز دی تو اس کے معنی یہ تم نے ہم کو آواز دی۔ پہلے دیکھو تو کہ مرتبہ کون سا ہے انسان کا، پہلے یہ تو دیکھو کہ کس انسان کو پکارا جا رہا ہے، وہ کس مرتبے پر ہے۔ اس انسان کو اپنی طرح سے سمجھ کر شرک کا فتویٰ دینا، بے عقلی ہے، نادانی ہے۔ تو آپ نے دیکھا نعمتیں اس اپنا مریم پہ، سورہ مائدہ نہیں فقط یہی نہیں اور آگے، اور وہ وقت بھی آیا جبکہ ایک مرتبہ عیسیٰ نے ہم سے کہا اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا تکون عیدا لاولنا واخرنا، ایک مائدہ آسمان سے نازل کر جو ہمارے اول و آخر کے لیے عید بن جائے۔ مائدہ نازل کر آسمان سے، آواز آئی انی منزلہا الیکم، میں بھیج تو رہا ہوں، نازل تو کر رہا ہوں، اب دیکھیے کفران نعمت، فمن یکفر بعد منکم، اور میری نعمت کے آنے کے بعد اگر کوئی کافر ہو جائے، فانی اعذبہ عذابا لا اعذبہ احدا من العالمین، اس پر ایسا عذاب نازل کروں گا جو عالمین میں کسی پر ایسا عذاب نازل نہ ہوا ہوگا۔ یہ کفران نعمت کی سزا ہے۔ مائدہ نازل ہوا، یہ وہ نبی ہے کہ جس نبی کے متعلق قرآن نے اتنی تفصیل سے بحث کی ہے کہ یہ نعمتیں تھیں، یہ نعمتیں تھیں، ہم نے یہ نعمت، اور اگر اس نبی سے بھی کسی کا درجہ سوا ہے، اس نبی سے بھی کسی کا درجہ سوا ہے، تو اس کے معنی یہ ساری نعمتوں کا وہ مالک ہے، ساری نعمتوں کا وہ مالک ہے۔ اب یہ اور بات ہے کہ کمال بندگی میں دعویٰ نہ کرے، بندگی میں دعویٰ نہ کرے، یہ مراتب ہے۔ مگر بحث جو چھڑ جائے گی وہ یہ، کیا یہ مرتبے انسان کو جو عطا ہوتے ہیں، اس کی نعمتیں جو عطا ہوتی ہیں، یہ موت تک ہیں یا اس کے بعد بھی نعمتیں ملتی ہیں؟
اگر موت سد باب ہے نزول نعمت کے لیے تو پھر مسلسل اس دعا کے لیے کوئی امکان ہی نہیں ہے. اس دعا کے لیے امکان نہیں ہے کہ ان کا راستہ بتلا جن پر نعمتیں تو نے نازل کی. اس لیے کہ ہم نسلن بعد نسلن آگے بڑھ رہے ہیں. اگر موت نے محدود کر دیا ہے ان کی نعمتوں کو, اور اگر نہیں وہاں نعمتیں بڑھتی ہی جا رہی ہیں, وہاں نعمتیں بڑھتی ہی جا رہی ہیں, تو ہم کو پکارنے کا حق اور زیادہ ہے. بس یہ فیصلہ آپ کریں گے, آپ کا دل و دماغ کرے گا کہ نعمت رک گئی یا نعمت کا نزول باقی ہے. آپ فیصلہ کریں گے, میں صرف آپ کے دل و دماغ میں تحریک پیدا کروں گا. نعمت رک گئی یا نعمت نازل ہو رہی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ملت کا فیصلہ ہے, ملت کا فیصلہ ہے ایک جملے کے ساتھ, وہ یہ کہ چلو اس وقت نام لے لیں ختمی مرتبت کا مقام کائنات میں. مرکز عالم ہے نا, مرکز تکوین ہے, خیر بشر ہے, خاتم النبیین ہے, وہ انسان کامل و اکمل ہے کہ جس کو قرآن نے ایسے وسیع اختیارات دیے کہ جو کسی نبی کو اور کسی اولو العزم پیغمبر کو نہیں ملے. اتنے اختیارات دیے, ممکن ہے کل کی مجلس میں اختیارات ختمی مرتبہ سے گفتگو ہو کہ کیا اختیار قرآن سے ملا ہے نبی کو, جہاں ذات واجب نے اپنا نام ہٹایا اور نبی کا نام آگے بڑھایا. جیسے مثال سورہ یوسف 12 سورہ, قل تم کہو, تم کہو ہاذہ سبیلی, یا میرا راستہ ہے, ادعو الی اللہ, میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف, علی بصیرت انا ومن اتبعنی, اس بصیرت کے ساتھ جو مجھے حاصل ہے یا میری پیروی کرنے والوں کو حاصل ہے. وما انا من المشرکین, میں مشرک نہیں ہوں. قول تم کہو, راستہ میرا ہے, ہاذہ سبیلی, سبیل و صراط ایک ہے, ہاذہ سبیلی, یہ میرا راستہ ہے, ادھر آؤ, میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں, اپنی طرف نہیں, راستہ میرا, راستہ میرا, میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف, پروردگار ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا. ایک مختصر سی بات تھی کہ وہ اختیارات دیے جہاں اپنا تذکرہ نہیں کیا, اپنا تذکرہ نہیں کیا, جیسا یہاں تذکرہ ہے, بے اذنی بے اذنی بے اذنی, نہیں. یہ فرق ہے عیسیٰ ابن مریم میں اور محمد ابن عبداللہ میں. وہ اذن نہیں ہے, بس ایک مرتبہ اذن دے دیا تو پھر ہمیشہ کے لیے ہر بات کے لیے اذن دے دیا. ایک مرتبہ اذن دیا, ایک مرتبہ اذن دیا اور کہہ دیا انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا. ہم نے شاہد بنایا, مبشر بنایا, نذیر بنایا, نذیر بنا کر بھیجا اور تم کو اللہ کی طرف دعوت دینے والا بنایا, باذنہ, داعیا الی اللہ باذنہ. پھر آیت کو ملائیے سورہ یوسف کی,
قل هذه سبيلي ادعو الى اللہ, یہ میرا راستہ ہے, میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف, تو اذن ہے, اذن ہے, اب جس طرح سے چاہے بلائے, جس طرح سے چاہے بلائے. صلح حدیبیہ میں محمد کے بعد لفظ رسول کاٹ کے بلائے, خیبر میں تلواریں ڈلا کے بلائے. چاہے بلائے, اس کو اختیار کامل ہے. ہاں گئی سبیلی, میرا راستہ ہے, میں ڈیسائیڈ کروں گا کہ مجھے کیا کرنا ہے. میری مکی زندگی کو مدنی زندگی سے الگ نہ کرو. ریڈیو پر میری تقریر شام غریب کی, مکی زندگی کو مدنی زندگی سے الگ نہ کرو, خدشہ ہے, خطرہ ہے. تم یہ کہو گے میں مکے میں ڈر گیا تھا, مدینے میں لشکر کو دیکھ کر میں نے جنگ کا آغاز کیا. نہیں نہیں, مکے میں میرے بہادری کا یہ عالم تھا کہ میں ایک ایک کو ان کے باپ اور ان کے دادا کے ناموں کے ساتھ تذکرے میں لا رہا تھا اور کہہ رہا تھا تم کافر ہو, تمہارے باپ کافر ہے, تم لعنتی ہو, تمہارے باپ لعنتی ہے. اور پھر ایک کے بعد ایک سورہ جو مکی آ رہا تھا, اتنا سخت الفاظ کو لیے ہوئے, اتنے سخت الفاظ کو کہ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ پیغمبر سے بڑھ کے کوئی جری اور کوئی شجاع نہیں ہے. یہ وہ مقام ہے, یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پیغمبر اپنی شجاعت کا اعلان کر رہے ہیں. ضرب حیدر تو اپنے مقام پر ہے ہی. ضرب حیدر تو اپنے مقام پر ہے ہی, مگر کلام محمد کو بھی دیکھا, بنیاد ضرب حیدر ہے. تبت یدا ابی لہب و تب, نام لے کے, نام لیں گے اور پھر اس کا نام نہیں, پھر اس کی بیوی کا تذکرہ بھی. وامرأته حمالة الحطب, یہ عرب ہے اور یہ زبان ہے. اگر اس طرح سے آج آج کوئی اچھا خاصا آدمی مملکت عرب میں جا کے کسی کا اس طرح سے نام لے, قتل کر دیا جائے. مگر اکیلا انسان ہے جو آگے بڑھ رہا ہے, کون ہے لشکر والے ساتھ, دور کھڑے ہوئے چچا دیکھ رہے ہیں, چچا دیکھ رہے ہیں. ہاں اپنا کام کیے جاؤ, ہاں اپنا کام کیے جاؤ. دنیا نے جہاں یہ کہا کہ ابو طالب نے محافظت کی ہے پیغمبر کی, وہاں دنیا سے میں نے یہ سوال کیا تھا کہ کئی تاریخ میں کسی مقام پر یہ لکھا ہے کہ ابو طالب نے ختم مرتبت سے یہ کہا ہو, یہ کہا ہو کہ عبداللہ کے بیٹے, میرے بھتیجے, یہ بھی آخر صاحب قوت ہیں, صاحب طاقت ہیں, مکے والے ہیں, اور ہم ظاہر ہے کہ کمزور ہیں, ہمارے پاس قبیلے میں اتنی قوت نہیں ہے. کمپرومائز کرو, کوئی درمیانی راہ اختیار کرو, کوئی درمیانی راستہ اختیار کرو. ایسی کوئی وصیت ہے, ایسی کوئی نصیحت ہے, ایسی کوئی رائے دی ہے کہ نہیں, جو تم چاہتے ہو وہ کام کرو, خدمت ہم کریں گے. تو بدر, احد, خیبر, خندق, حنین, سب کی بنیادیں مکے ہی میں رکھ دی گئیں, اور وہ نعمتوں کو لیا ہوا انسان مطمئن آگے بڑھ رہا تھا کہ مجھے کسی سے خوف نہیں ہے, مجھے کسی سے خطر نہیں ہے, مجھے کسی سے خطر نہیں ہے. اور پھر یہ بھی توقع ہے کہ پروردگار میرے مجھ پر جو نعمتیں نازل ہوتی ہیں وہ کبھی کبھی نہیں رکیں گی. میں بظاہر دنیا میں رہوں یا نہ رہوں,
میں اسی منزل پر ہوں. میں بظاہر دنیا میں رہوں یا نہ رہوں، نعمتیں برابر نازل ہوتی رہیں گی مجھ پر. مثال اتنی کہ آج قرآن ہے محکم، ملت اسلامیہ کے ہاتھ میں ہے، کسی فرقے سے کسی کا تعلق ہو مجھے جواب دے، کیا نعمت پیغمبر پر نازل نہیں ہو رہی ہے؟ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. آپ نے درود جب مکمل کیا تو سارے اہم کتابوں میں یہ درود موجود ہے کہ پیغمبر نے خود ارشاد فرمایا کہ اس طرح سے پڑھو. اختیار پیغمبر، اختیار پیغمبر کہ آیت آئی تیرے لیے اور تو نے شامل کیا اپنے گھرانے کو. میں نے آپ کا وقت لیا اور جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ بحث نا تمام ہے، صرف یہ بحث چھڑی ہوئی ہے کہ نعمتیں اب بھی مسلسل ہیں کہ نہیں اس گھرانے پر. اس گھرانے پر نعمتیں مسلسل ہیں کہ نہیں؟ اگر کوئی انکار کر دے آئے درود کا، کفران نعمت. تو اس لیے ذرا آدمی انکار سے بچے، اور جہاں یونیورسل ٹروتھ پہ بحث ہو رہی ہو، جہاں مسلمات سے بحث ہو رہی ہو، جہاں مستقلات عقلیہ سے بحث ہو رہی ہو، وہاں انسان شبہات کی گنجائش کو ہٹا دے. شبہ کا مقام نہیں ہے، شبہ کا مقام نہیں ہے. نام فقط پیغمبر کا تھا، مگر اختیار پیغمبر، اختیار پیغمبر کے گھرانے کو داخل کیا. اور شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ کہیں گھرانہ قابل ذکر ہوگا یا ابنا میں ہوگا یا نساء میں ہوگا یا انفس میں ہوگا. درود و سلام ختمی مرتبت کے لیے، ان کی اولاد کے لیے، جس طرح سے کہ ابراہیم اور آل ابراہیم کو قابل درود قرار دیا گیا. انقلاب زمانہ دیکھیے کہ وہی گھرانہ جیسے کل عرض کر رہا تھا، جس احترام کا مستحق تھا، جس احترام کا استحقاق اس گھرانے کو پہنچ رہا تھا، وہ احترام تو ایک طرف، جو بے حرمتی کی گئی اس کا ذکر آج تک باقی، اس کا ذکر آج تک باقی. اور پھر تاریخ مرتب ہوتی چلی، حمید ابن مسلم نے کچھ لکھا، کوفے کے لشکریوں نے کچھ لکھا، قاتلوں نے کچھ بیان کیا، شام کے مورخین نے کچھ لکھا، مگر بہتر طریقے پر اندازہ اس وقت ہوا جب مختار ایک ایک قاتل کو پکڑا.
تو نے کیا کیا؟ اس وقت اندازہ ہو رہا تھا کہ کیا ظلم ہوئے، اور ایسے میں خبر مشہور ہوئی کہ مختار بدلہ لے رہے ہیں۔ بدلہ کوئی کیا لے گا خون حسین کا؟ وہ وتر موتور ہے، وقت نہیں ہے، وتر موتور ہے، بدلہ کوئی کیا لے گا۔ مگر یہ ضرور ہے کہ من قتل مظلوما فقط جعلنا لولیہ سلطانا، ہم نے اس کے ولی کو اختیار دیا ہے، وہ ولی کو اختیار دیا ہے، ولی عصر کو اختیار ہے، ان کے ظہور کا انتظار ہے۔ کوفے میں قبر لے کے نام پر پہنچا مدینے سید الساجدین کی خدمت، امام نے کہا کیا حال ہے مختار کا؟ عرض کہ مختار آپ کے پدر گرامی کے دشمنوں کو چن چن کر قتل کر رہے ہیں، اور مختلف قاتلوں کے اس نے نام لیے۔ کچھ دیر رک کے امام نے پوچھا کیا حرملہ گرفتار ہوا؟ کیا حرملہ گرفتار ہوا؟ اس نے ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کی فرزند رسول، کیا بات ہے کہ آپ نے اس قاتل کا خاص طور پہ نام لیا ہے؟ آپ نے علی اکبر کے قاتل کا نام نہیں لیا، آپ نے عباس کے قاتل کا نام نہیں لیا، آپ نے خود اپنے پدر گرامی کے قاتل کا نام نہیں لیا۔ ارشاد فرمایا، ارے حرملہ نے جو تیر چلایا فقط وہ بچے کے گلے پر نہیں، آل محمد کے دلوں کو چھیدتا ہوا تھا۔ واپس ہوا، کوفہ آیا، اور اتفاق سے اسی دن پہنچا دربار میں جس دن اعلان ہوا کہ حرملہ آ گیا۔ اس نے کہا اللہ اکبر، مختار نے کہا اللہ تو کبریائی ہی کے لیے ہے، مگر پتا یہ کون سا محل تکبیر ہے؟ اس نے کہا امیر میں مدینے سے آ رہا ہوں، میرے امام نے پوچھا تھا کہ کیا حرملہ گرفتار نہیں ہوا، وہ آ گیا، اتنا سننا تھا کہ مختار کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے۔ قاتل سامنے آیا، کرملا بتلا تو نے کرملا میں کیا کی؟ امیر درگزر کر، جو سزا تجویز کرنی ہو کر دے، نہ پوچھ تفصیل۔ کہ بتلا تو نے کیا کیا کر؟ امیر مجھے معاف کر، اس لیے کہ بہت بڑا ظلم ہوا۔ مختار نے کہا ہم سننا چاہتے۔ امیر میرے ترکش میں 7 تیر تھے، 4 تیر نشانے پر نہ لگے، 3 تیر نشانے پر بیٹھے، پہلا تیر مشک سکینہ، دوسرا تیر حسین ابن علی کے سینے پر۔ جب حسین پشت زلجنہ پر جھول رہے اور یہ کہہ کے حرملہ نے سر کو جھکا لیا، مختار نے کہا تیسرا تیر۔ اس نے کہا امیر معاف کر۔ کہا بتلا تیسرا تیر۔ کہا امیر حسین ایک چھوٹے سے بچے کو لے کر، اور وہ بچے کے لیے پانی مانگ رہے تھے، عمر صاحب نے کہا کہ اس کی زبان کو قطع کر دے، یہ آخری جملہ سننے کے قابل ہے۔ مختار نے کہا پھر تو نے کیا کیا؟ دیکھیے یہ قاتل کا بیان ہے، تو نے کیا کیا؟ حرملہ نے کہا میں نے بچے کی طرف تیر پھینکا، یہ آخری جملہ ہے، میں نے تیر مارا بچے کو، تیر گلے میں لگا۔ مختار نے کہا پھر کیا ہوا؟ کہ امیر بچہ باپ کے ہاتھوں پہ الٹ گیا۔